مست خمارا د بنګو کوټه مست خمارا پرتا خيسته کاری د علارا زمو د کلی دنګ جنار او پرتا دې هیڅ نکی یارا وقت نے چھین لی چہرے کی چمک غالب ہم ویسے نہیں رہے جیسے ہوا کرتے تھے میرا چھوڑو میں نہیں تھکتا میرا کام یہی ہے لیکن تم نے اتنے پیار کا کرنا کیا ہوتا او ما تا استرگی دی پما ڈاڑا دا دمور ارمان تا میں خالق پاتی مراولا زدل تشبوکا ماوی بیا براشم دیوی ما